إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں. صلاۃ و سلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر. آج ہم اس فقہ کانفرنس کے چوتھے اور فائنل سیشن میں موجود ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں دین مدین سیکھنے کی، سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ رب العالمین ہمیں زمینی آسمانی آفات و بلیات سے محفوظ فرمائے. آج کی اس نشست کا آغاز باقاعدہ تلاوت کلام الہی سے کیا جاتا ہے، جس کے لیے ہمارے مہمان حضرت مولانا قاسم عمر صاحب تشریف لائے ہیں بروما سے. میں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ تلاوت کلام الہی سے آج کی محفل کا آغاز فرمائے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا Just now.